अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सवाल से आगे। मैं हूं लीना शिगरी। पाकिस्तान में इस वक्त नहायत गैर मामूली हालात चल रहे हैं। एक तरफ तो हुकूमत दावेदार है कि चीन से और खलीजी ममालिक से सरमायाकारी आने को है, दूसरी तरफ मुल्क में फस्तायत का वो आलम है कि हुकूमत अपोजिशन के घरों पर छापे मार रही है, अपोजिशन लीडर को अदालत में दाखिल नहीं होने दिया जाता। एक साल से जो सियासी कैदी हैं, आलिया हमजा साहिबा हों, सनम जावेद हों, इनके घरों पर छापे मारे जा रहे हैं। सेनेटर शिबरी फराज के घर को गिराने के लिए आज सीडीए के बुलडोजर पहुंच गए और फिर हुकूमत को लगता है कि इस मुल्क में सरमायाकारी आएगी, हमारे लिए बड़ा एक वाइबल एक सरमायाकारी के लिए माहौल है, कंड्यूसिव माहौल है। हमारे जराये के मुताबिक वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब और वुज़रा समेत पाकिस्तानी वफ्द चीनी सरमायाकारी को, जो तमाम जो इन्वेस्टर्स थे वहां पर, उनको मौसर अंदाज में सरमायाकारी के लिए राग़िब करने में नाकाम रहा। वफ्द में शामिल हुकाम की तकारीर में कोई वजन नहीं था जिसमें चीनी सरमायाकारों को पाकिस्तान में सरमायाकारी के मौके दिखाए जाते। इसके बरक्स पाकिस्तान की माशी परेशानियों पर तवज्जो दी गई, जिससे चीनी सामईन मुतासिर नहीं हुए, बड़े अनइम्प्रेस्ड रहे। आला दर्जे की कंपनियां भी इवेंट से गैर हाजिर थी और ऐसे में वजीर आजम साहब के सिक्योरिटी प्रोटोकॉल ने चीनी ताजरों को मजीद परेशान कर दिया, जिससे सरमायाकारों के लिए दोस्ताना माहौल बनने के बजाय मुल्क का इमेज मुतासर हुआ। जबकि दूसरी जानिब हुकूमत एक कामयाब दौरे के शादियाने ताहाल बजा रही है। वफाकी वजीर इत्तलात अता तारर साहब की आज प्रेस कॉन्फ्रेंस से ऐसा लगता है कि जैसे हुकूमत अपने तमाम मसाइल हल करके पाकिस्तान वापस आई हो। उनका कहना है कि ये तारीखी दौरा था, इसमें वो मौजूआत भी जेर बहस आए जिन पर पहले कभी बात नहीं हुई। वजीर आजम की चीनी सदर के साथ 3.25 घंटे मुलाकात जारी रही। चीनी सदर ने सीपैक को अपग्रेड करने की बात की और तकरीबन कोई 30 से जायद मुआहदे पर दस्तखत किए गए। एक तारीखी दौरा भी था और इसमें मौजूआत भी जेर बहस आए जो पहले कभी नहीं आए थे। पाक चीन दोस्ती के अंदर एक नई जहत है और एक नए दौर का आगाज है। और जब मैं कहता हूँ कि एक तारीखी दौरा था और कामयाब तरीन दौरा था, तो इसकी वजह यह है प्रेसिडेंट शी के साथ 3.25 घंटे जो है वो मीटिंग जारी रही। वहां पे पाकिस्तानी तरानों का बजना हमारे लिए एक फख्र और एजाज की बात थी। नाज़रीन, बात होगी जो अपकमिंग बजट है, लोगों की तवक्कुआत क्या है और हुकूमत के पास कितनी स्पेस है कि वो रिलीफ दे सके, क्योंकि तासुर यही है कि ये एक IMF डिक्टेटेड बजट होगा। जो सैलरीड क्लास है वो मजीद जो है ओवरबर्डन होती हुई दिखाई देगी। क्या इन हालात में, और ऑब्वियसली एक चैलेंजिंग हालात में, कंडीशंस के साथ जो है ये बजट जो है वो आसान नहीं होगा मौजूदा हुकूमत का। लेकिन जब फाइनेंस मिनिस्टर ये कहते हैं कि इकॉनमी को फिक्स करने के हवाले से ज़्यादा पॉलिसी प्रिस्क्रिप्शंस की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ और सिर्फ जो स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव्स हैं उन पर अमल दरामद या उनको एग्जीक्यूट करने की ज़रूरत है, ये किस हद तक, किस तरह से मुमकिन हो सकेगा। और जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब का दौरा चीन रहा है, उस हवाले से जो चेमोगोइयाँ हुई, जो खबरें मौसूल हुई वहाँ से, और फिर एक तासुर है कि ये विजिट बहुत कामयाब रहा, इस हवाले से गुफ्तगू होगी। हमें ज्वाइन करें खुर्रम दस्तगीर खान साहब, साबिक वफाकी वज़ीर, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज। खुर्रम साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। खुर्रम साहब, टू बिगिन विद, ऑल्दो के आपके जो हलीफ हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, वो भी बहुत कुछ बोल रहे हैं, उसका जिक्र मैं प्रोग्राम में आगे चल के आपसे ज़रूर सवाल करना चाहूँगी इससे मुतालिक। लेकिन प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब का ये जो एक डेस्परेट एक विजिट नज़र आता है चाइना का, और एंड राइट ड्यूरिंग दोज टाइम्स कि जहाँ पर हमने देखा बजट की अनाउंसमेंट की डेट को लेके बड़ी तब्दीलियाँ हिस्टोरिकली जो कि नज़र नहीं आता था कभी हुई हैं, लेकिन वो तब्दीलियां हमें देखने में मिली। इस दौरे को सक्सेसफुल कैसे कहा जा सकता है खुर्रम साहब, जब आपको ऑलरेडी पता है कि IMF जो आपको ब्रिज फाइनेंसिंग के हवाले से कह रहा है कि वो लेकर आओ, आपको सऊदी अरब से मना हो गया, आपको UAE से मना हो गया है, दीगर से मना हो गया है, चाइना से क्या हमें कोई अच्छी खबर इन टर्म्स ऑफ डॉलर्स कोई मिली है? जी, इस विजिट था उसका सबसे बड़ा मकसद ना ही प्रोजेक्ट था ना कोई डॉलर्स थे। इसका मकसद ये था कि चाइना की जो आला तरीन क़यादत है उनको ये बावर कराना है कि पाकिस्तान में एक ऐसी हुकूमत कायम हो गई है इंतखाबात के बाद जो कि इकोनॉमिक रिफॉर्म में, मुआशी इस्लाहात में संजीदा है और ये काबिलियत रखती है कि उन इस्लाहात पर अमल दरामद करा सके। क्योंकि जो 2018 से 22 तक एक अज़ाब इमरानी का दौर था, उसका एक बहुत जहरीला नतीजा ये था कि चाइना का जो पाकिस्तान पर एतमाद था वो पाश हो गया था, और उन्होंने क्लियरली इंडिकेट किया था कि वो पाकिस्तान में मजीद जो ऑलरेडी सरमायाकारी कमिटेड है उसके बाद मजीद नहीं करेंगे। ये अब दोबारा से
उस एतमाद की बहाली जो है इस विजिट का सबसे मुस्बत नतीजा है, जिसके नतीजे में मुझे ये तवक्को है कि इस साल के आखिर तक एक दोबारा विजिट होगा, जिसमें फिर नए प्रोजेक्ट जो हैं जो कि अभी उनकी तैयारी शुरू हो रही है, उनका फिर ऐलान किया जाएगा। और चाइना ने इस मामले में पाकिस्तान को ये भी एक वाज़े तौर पे तो ऐलान नहीं किया, लेकिन जरूर एक कंफर्ट दिया है कि जहां जहां भी उन्हें मालियाती तौर पे पाकिस्तान को जरूरत होगी IMF में, वो हमें एक सपोर्ट मिलेगी। और ये सारा जो इशू है कि हम IMF में जा रहे हैं, IMF का चाइना के साथ जो एक हम रिलेशनशिप है वो एक अलग सब्जेक्ट है जिसपे ऊपर हमें बात करनी है, लेकिन मकसद यही था कि हम एतमाद बहाल कर सकें। और इसलिए वज़ीर आज़म अपने वज़रा की पूरी टीम को लेकर गए थे, जिनके साथ उनके वज़रा ने मुलाकात की, सब ने असेस किया। और इंशाल्लाह इस विजिट का नतीजा यही है कि वो सारा काम जो CPEC का 2018 में रुक गया था वो अब 2024 में इंशाल्लाह दोबारा चालू है। सो खुर्रम साहब, ये जो एक इम्प्रेशन है कि लोन्स रीस्केड्यूल के हवाले करवाने के हवाले से ये दौरा किया गया, इसकी आप फिर तरदीद करते हैं? जी नहीं, ये भी उसका हिस्सा था जी, कि ये जो हम चाइना के ऊपर हमारा इन्हिसार जो है वो पहले से ज्यादा बहुत बढ़ चुका है। और हम ये देख रहे हैं जो 16 महीने की 15 जमाती हुकूमत थी PDM की, उसमें भी चाइना ने बार बार पाकिस्तान की बड़े मुश्किल हालात में सपोर्ट की। तो लिहाजा उस सपोर्ट का इयादा ये कोई स्पेसिफिक नहीं है। असल इशू मैं फिर कहूंगा कि जो एतमाद की बहाली सबसे मुस्बत था, उसके नताइज में फिर ये रोल ओवर और दूसरे इशूज जो हैं और नई इन्वेस्टमेंट वो इंशाल्लाह आपको आते हुए नजर आएंगे। राइट, बट खुर्रम साहब, ये इम्प्रेशन किस हद तक दुरुस्त है कि IMF की ये कंडीशन है हमारे ऊपर, और इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस की जानिब से भी ये कंडीशन आयद की गई है कि वो हमें कोई बेल आउट पैकेज नहीं देना चाहता है कि अगर उनको लगे कि तमाम वो डॉलर्स जो हैं दे आर फ्लोइंग इनटू चाइना? नहीं, देखिए ये तो बेल आउट पैकेज हम उनसे मांग भी नहीं रहे। देखिए IMF जितने डॉलर्स हमें ऑफर कर रहा है या वैसे कतकलामी की माफी, लेकिन हम तो उनसे मांग रहे हैं वैसे। नहीं जी नहीं, ये एक बजटरी सपोर्ट है, क्योंकि जितने पाकिस्तान को डॉलर्स चाहिए IMF ने तो पाकिस्तान को तो कम से कम 20 से 30 अरब डॉलर चाहिए। लेकिन IMF के साथ गुफ्तगू करने का मकसद ये होता है कि पाकिस्तान के जो माली हिसाबात हैं उनके ऊपर एक सर्टिफाई करता है IMF, जिसकी बुनियाद पर फिर हम पूरी दुनिया में जाकर ये बोरोइंग करते हैं। और यही इशू है कि ये जो दुनिया से जो हम बोरोइंग कर रहे थे वो तकरीबन रुक चुकी थी 2018 से 22 में। जैसे जैसे वक्त आगे गया वो बोरोइंग जो दुनिया ने पाकिस्तान के ऊपर एतमाद करना बंद कर दिया था। तो अब एक IMF का जो नया पैकेज आता है उसके नतीजे में जब पाकिस्तान की जो फाइनेंशियल अकाउंट्स हैं उनकी सर्टिफिकेशन होती है, फिर दरवाजा खुल जाएगा पूरी दुनिया से, प्राइवेट बैंक से भी और मुख्तलिफ ममालिक से भी हम अपनी सपोर्ट ले सकते हैं। तो इशू यही है कि हमें, और IMF की कोई पॉलिसी प्रिस्क्रिप्शन नहीं होती, उनकी डिमांड सिर्फ ये होती है कि हम अपने कर्जे वापस करने की इस्तेदाद को उनके सामने जाहिर करें कि हम इस तरह उनके कर्जे वापस करेंगे, जिसकी बुनियाद पर फिर सारी नेगोशिएशन होती है। तो ये चैलेंज है, मुश्किल है, लेकिन जैसे मैंने कहा कि शहबाज शरीफ साहब की टीम जो है उसमें ऐसे लोग मौजूद हैं और खुद भी इस सारे मामले को जाती तौर पर देखते हैं। पिछली दफा भी उन्होंने जो है जुलाई, अभी ज्यादा महीने नहीं गुजरे, जून के आखिर में इन्हीं दिनों में जाकर जो है वो IMF का एतमाद बहाल किया था, जो अभी पैकेज अभी पिछले 2 महीने पहले खत्म हुआ। तो लिहाजा उनका एक तजर्बा है जिसकी बुनियाद पर वो हम ये तवक्को कर रहे हैं कि चीन के साथ भी और IMF के साथ भी पैकेज तो अपनी जगह पर, लेकिन एक एतमाद की बहाली कि पाकिस्तान अब मजबूत हाथों में। राइट, एतमाद की बहाली और पाकिस्तान आपने कहा कि एक मजबूत हाथों में है, ये एक बावर कराना था। अब ये बजट खुर्रम साहब किस हद तक IMF डिक्टेटेड होगा, क्योंकि ये भी एक तासुर है अवाम में, और अवाम की जो आपकी हुकूमत से तवक्कुआत हैं वो किस हद तक एड्रेस होंगी? अब ये बैलेंस किस तरह से मौजूदा हुकूमत स्ट्राइक करेगी कि एक तरफ से टफ कंडीशंस हैं जो कि IMF की, और शहबाज साहब जो है वो हमेशा से कहते आए हैं कि IMF इन पैसों के लिए हमसे नाक से लकीरें निकलवाता है। सो क्या हम मुमकिन होगा, उतनी स्पेस होगी कि अवाम के लिए कुछ रिलीफ मेजर्स लिए जा सके?
जी, अल्लाह ताला का करम है, मुख्तलिफ अनासर की वजह से जो सबसे बड़ा रिलीफ अवाम चाहते थे वो हमने डिलीवर कर दिया है कि आटे की कीमत में 50 से 60 रुपए फी किलो की कमी है। तो हर पाकिस्तानी जो रोजाना करियाने की दुकान पे जा रहा है, हमारी भाई या बहनें जो हैं, तो उनको आटे की मद में एक बहुत बड़ा रिलीफ महसूस हुआ है। उनको चीनी और घी की कीमतों में कमी नजर आ रही है, उनको और अशिया दोनों की कीमत में कमी नजर आ रही है। तो लिहाजा एक बहुत जो सबसे बड़ी एक्सपेक्टेशन थी अल्हम्दुलिल्लाह वो अगर पूरी पूरी तरह नहीं लेकिन पूरी होना शुरू हो गई है। यहाँ फेडरल गवर्नमेंट के पास चूंकि बहुत टफ सिचुएशन है, क्योंकि सिर्फ एक मद जो है अंदरूनी कर्जों की जो अदायगी है जो 2018 से 22 के दौरान डबल हो गए हमारे अंदरूनी कर्जे, उसने पाकिस्तान के बजट को पूरी तरह जो है वो स्क्वीज कर दिया है। और आज जो स्टेट बैंक ने रेट कट किया है अल्हम्दुलिल्लाह महंगाई की कमी की वजह से सिर्फ 1.5% से कई 100 अरब रुपए का जो रिलीफ है वो पाकिस्तान के बजट में आपको नजर आएगा। तो लिहाजा वक्त के साथ साथ आज भी मुश्किल हालात हैं, चैलेंजेस हैं, लेकिन हम इस्तेहकाम की तरफ जा रहे हैं। और जैसे मैंने कहा बहुत बड़ी तवक्को जो करियाने की दुकान पर रिलीफ था वो हमने डिलीवर कर दिए। राइट, बट खुरम साहब रियलिटी को कंसिडर करते हुए 1.5% का लाइक यू सेड इंटरेस्ट रेट्स विच इज आल्सो नॉट सफिशिएंट, क्योंकि 50% से ज़्यादा आपकी इंडस्ट्रीज, आपको ऑलरेडी पता है जो सूरत हाल मुल्क में इस वक्त है, इकोनॉमी हो, आपका पर कैपिटा इनकम हो, श्रिंक होते हुए दिखाई दे रहा है। ऐसे में हम जो टारगेट्स देख रहे हैं कि सेट किए जा रहे हैं और जो टैक्स ग्रोथ का भी, एडिशनल रेवेन्यूज़ की हम जब बात करते हैं, किस तरह से हम मोबिलाइज कर पाएंगे? क्योंकि इन हालात में इंडस्ट्रीज की तरफ से मतलब आपको लगता है कि टैक्सेस बढ़ पाएंगे? ये तो ऐसे सिनेरियो में तो मजीद ही कम होते हुए सिचुएशन में नजर आएगा। जी, हमारी तवक्को तो यही है कि जो मई के नंबर्स आए हैं महंगाई के, वो जिस तरफ इशारा कर रहे हैं उस तरफ मजीद पेशरफ्त होगी। महंगाई मजीद अभी 11.8% है, वो सिंगल डिजिट्स में जाएगी, जिससे फिर एक वजह पैदा होगी जिसकी बुनियाद पे इंटरेस्ट रेट को मजीद कट किया जा सके और उससे इंडस्ट्री को भी रिलीफ होगा और पाकिस्तान के बजट को भी। मैं फिर कहूंगा कि हर इंटरेस्ट रेट का जो कट है उसका सबसे बड़ा जो एडवांटेज है वो पाकिस्तान के जो बजटरी इश्यूज है उनको है, फिस्कल स्पेस जो है वहां से निकलना शुरू होगा। तो ये अगर ये इस नेट पे हम चलते रहते हैं तो महंगाई भी कम होगी, इंटरेस्ट रेट भी कम होगा और फिर इंडस्ट्री को भी रिलीफ आएगा। लेकिन वजीर खजाना का बहुत बड़ा चैलेंज है कि वो नए टैक्स पेयर किस तरह सिस्टम के अंदर करते हैं, और ये तभी मुमकिन होगा कि वो अगर उनकी सोच अफसरशाही के रटे रटाए फार्मूलों से बाहर आए और वो पाकिस्तान जो अवाम जिस तरह अपनी इकोनॉमी को चला रहे हैं उसमें से देखिए, हम अगर अवाम को ये एतमाद हो कि टैक्स देने से उनके ऊपर एक ऑडिट का और हिसाबात का पहाड़ नहीं टूट पड़े तो लोग टैक्स देंगे। अभी भी बहुत सारे लोग टैक्स देना चाहते हैं, लेकिन सिर्फ इस वजह से उन्हें एक खौफ, वो जो खौफ है उसका तोड़ना, और वो तभी मुमकिन है कि एक बहुत लिबरल पॉलिसी जो है वजीर खजाना को लेकर आनी है, ताकि लोगों को ये एतमाद हो कि अगर हम ये टैक्स जमा कराएंगे तो फिर हमारे ऊपर कोई पहाड़ नहीं टूटेगा। अगर वो इसमें कामयाब होते हैं तो पाकिस्तान के अवाम जो है वो ऑलरेडी, आप देखिए हम बहुत सारे इनडायरेक्ट टैक्सेस देते हैं हुकूमत को जिसका हम उस तरह हिसाब नहीं देते, लेकिन अगर वो टैक्स नेट में आ जाते हैं तो फिर IMF को भी हम एक बेहतर पोजीशन दिखा सकेंगे। और आने वाले साल, देखिए ये साल कंसोलिडेशन का साल है, अभी ग्रोथ का साल इंशाल्लाह 2025 के बाद से शुरू होगा ऑलरेडी। लेकिन इतनी बातें खुर्रम साहब सुन रहे हैं कि स्टेबलाइजेशन की तरफ जा रहे हैं, स्टेबल हो रही है, किस तरह से स्टेबल हो रही है कि जब हमें नए कर्जों की तरफ जो है वो जाना पड़े या IMF के से लोन लेना पड़े, तो स्टेबलाइज होने से तो जरा दूर ही है अभी इस वक्त मईशत पर। लाइक यू सेड जी एक बहुत बड़ा हमने लैंडमार्क अचीव किया है कि पाकिस्तान ने $2 अरब की रीपेमेंट्स जो है अभी हालिया हफ्तों में बगैर किसी तलातुम के और बगैर मार्केट्स में तो सरासीमगी फैलाए हमने की हैं और इंशाल्लाह आने वाले सालों में भी करेंगे, महीनों में भी करेंगे। तो लिहाजा एक स्टेबिलिटी जरूर है, एक सेंस जरूर है कि वो जो एक हैजान का वक्त था वो गुजर गया है। बैनुल अक़वामी तौर पे भी अगर अभी भी चैलेंजेस हैं, लेकिन अगर इसको कंसोलिडेट करें और इसी जो कंसोलिडेशन है उसको अगर वज़ीर आज़म अपनी दानिश से और फरासत से
سیاسی طرف بھی لے کر آئیں اور خاص طور پہ جو اداروں کے درمیان تناؤ ہے اس کو کم کریں تو اوور آل پاکستان ایک بہتر پوزیشن میں ہے معیشت کے حوالے سے. رائٹ. خرم صاحب یہ بھی ذرا خوف ہے لوگوں میں کہ انکم ٹیکس ہے وہ اس کے سلیبز کم کیے جا رہے ہیں, کم کرنے کی طرف حکومت جو ہے وہ اس بجٹ میں اناؤنسمنٹس کرے گی. اس سے تو مزید مطلب غریب جو ہے وہ تو غریب تر ہوتا چلا جائے گا. سیلریڈ کلاس ہے وہ تو اس کا ڈائریکٹ برنٹ لیتے ہوئے دکھائی دے گی. جی نہیں, میرے خیال میں تو اب جس طرح کی مہنگائی بھی پچھلے کچھ سالوں سے ہے, اب اس کے بعد تو جو سلیبز ہیں ان میں کوئی کمی کی کوئی لاجیکل ریزن تو نہیں ہے, لیکن اس سے زیادہ کہ موجودہ ٹیکس پیئر کے اوپر کہاں سلیب کی لائن لگائی جاتی ہے, حکومت نے اسی پر فوکس کرنا ہے کہ نئے لوگوں کو بلا خوف اور خطر کس طرح ٹیکس نیٹ میں لے کر آتی ہے. رائٹ. اور آپ نے لائک یو سیڈ کہ فائنانس منسٹر کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہوگا کہ وہ کس طرح سے ان کو کنونس کرتے ہیں یا ان کو لے کر آتے ہیں ٹیکس نیٹ میں. خرم صاحب آپ کا ضرور میں رد عمل چاہوں گی. پاکستان پیپلز پارٹی از ڈائریکٹلی ہٹنگ بیک اور نون لیگ کو بہت تنقید کا سامنا اس حوالے سے کرنا پڑ رہا ہے کہ آپ کی جو حکومت ہے پنجاب میں ڈیفیمیشن بل جب وہ پنجاب میں لے کر آتے ہیں اس پر پیپلز پارٹی کی اپروول یا ان سے مشاورت نہیں کی گئی. جہاں پر بجٹ کی کنسلٹیشن کی بات آتی ہے اس پر پیپلز پارٹی سے مشاورت نہیں کی گئی. تو پاکستان مسلم لیگ نواز کیا اپنا ایک اہم اتحادی آنے والے دنوں میں کھونے جا رہی ہے؟ جی بالکل بھی نہیں. پیپلز پارٹی اور ہمارے مقاصد ایک ہیں. صرف مقاصد کے حصول کے لیے جو راستہ اختیار کیا جاتا ہے اس کے اوپر اختلاف ہو جاتا ہے, لیکن میری بالکل توقع بھی ہے اور وہ بڑے اچھے تجربہ کار ہیں. شہباز شریف صاحب کوalition میں پہلے بھی چلائی ہے اور مریم نواز صاحبہ کے لیے ایک نیا تجربہ ہے, لیکن یہ بھی وہ اس میں ضرور محمد نواز شریف کی فراست کو استعمال کرتے ہوئے مجھے یہ توقع ہے کہ وہ بہتر مشاورت اور مستقل مشاورت, کیونکہ فیڈرل گورنمنٹ میں تو خاص طور پہ پیپلز پارٹی کا رول بڑا اہم ہے. صدر زرداری بھی اسلام آباد میں جو ہے ان کا بھی ایک بڑا اہم کردار ہے. ان کی موجودگی کو استعمال کرتے ہوئے کوئی رکاوٹ نہیں ہے کہ خرم صاحب وہ کہہ رہے ہیں کہ شہباز شریف صاحب اگلے 3 مہینوں میں اسمبلی تحلیل بھی کر سکتے ہیں. منظور وسان صاحب کہہ رہے ہیں, پیپلز پارٹی کے دیگر رہنما اس قسم کے اشارے دے رہے ہیں. جی نہیں, آپ دیکھیں گے کہ پاکستان میں جو فساد اور فتنے کی قوتیں ہیں وہ تحلیل ہوں گی اور انشاءاللہ یہ منتخب جمہوری حکومت قائم ہوگی. رائٹ. خرم صاحب سپریم کورٹ نے گزشتہ ہفتے بھی نیب امینڈمنٹس کیس کی ہیئرنگ کے دوران مذاکرات کی جہاں پر ذکر ہوا, ڈائیلاگ پر جو ہے وہ سٹریس دیا گیا. ایون پی ٹی آئی سے یہ استدعا کی جا رہی ہے اور ان کی جانب سے شاید کچھ اس قسم کی ڈیولپمنٹ بھی سامنے آئی ہے کہ وہ چیف جسٹس صاحب کو خط بھی لکھیں گے. آپ کی جماعت جو ہے وہ مذاکرات کے حوالے سے سنجیدہ ہے, مذاکرات چاہتی ہے, مشکلات سے ملک کو باہر نکالنے کے لیے, ایک وے فارورڈ کے لیے اور اس ڈیڈ لاک کی صورتحال سے باہر نکالنے کے لیے کس حد تک سمجھتی ہے کہ مذاکرات ہونے چاہیے تمام پولیٹیکل سٹیک ہولڈرز میں؟ اینڈ سائملٹینیسلی جس قسم کے حالات ہمیں نظر آ رہے ہیں جہاں پر آپ کے اوپوننٹس کے گھروں پہ ابھی بھی چھاپے مارے جا رہے ہیں, لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے. آج اپوزیشن لیڈر سرگودا میں ان کو انسداد دہشت گردی کی عدالت کے اندر نہیں داخل ہونے دیا گیا. سو ان اقدامات کے ساتھ آپ کو لگتا ہے وہ مذاکرات کے لیے ایک کنڈیوسو ماحول بن پائے گا؟ یہ تو ٹیمپریچر کو مزید ہی ریز کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے ماحول. جی بڑی وضاحت سے آپ کے توسط سے میں کہنا چاہتا ہوں کہ عوام کے مسائل کے حل کے لیے, جمہوریت کی بہتری کے لیے, انتخابات کے عمل کو شفاف بنانے کے لیے ہم ہر وقت مذاکرات کے لیے تیار ہیں. قانون سازی کے لیے مشاورت کرنی ہے, ہم ہر وقت تیار. لیکن جو اپوزیشن کے مختلف زعماء ہیں ان کے جو اگر کوئی قانونی معاملات ہیں یا ان کی جو اس وقت اگر وہ پابند سلاسل ہیں اس پر کوئی سودے بازی نہیں کریں گے. ہم عوام کے مسائل کے حل کے لیے پارلیمان سیشن میں ہے, پرسوں بجٹ کا اعلان ہونا ہے, تو ہم ہر وقت تیار ہیں. اگر ان کے پاس کوئی تجاویز ہیں, اگر وہ سمجھتے ہیں جس طرح نیب ترامیم ہے, سپریم کورٹ نے بھی کہا, لیکن سپریم کورٹ کے کہے بغیر بھی ہم نے تو کبھی جو عوامی مسائل ہیں یا قانون سازی اس پر دروازے بند نہیں کیا. ہر وقت بات کرنے کے لیے تیار.
राइट। और खुर्रम साहब, आखिर में ब्रीफली आज जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का फैसला आया है, इस्लामाबाद के जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स हैं उनको तब्दील करने के लिए जो नून लीगी रहनुमाओं की दरख्वास्तों पर फैसला सुनाया है और एक्सेप्ट भी वो करते हुए ट्रिब्यूनल को चेंज किया गया है, आप क्या समझते हैं? इससे आपको लगता है कि मौजूदा हुकूमत की क्रेडिबिलिटी किसी हद तक मुतासिर ज़रूर होगी, जिन पर ऑलरेडी आपके ओपोनेंट्स चार्ज लगा रहे हैं कि ये फॉर्म 47 की हुकूमत है? देखिए, अपने मुखालफों को खुश करना हमारा मकसद नहीं है। और वो अगर मैं नाम नहीं लूंगा, मुझे बताया गया है कि ये भी शायद तौहीन अदालत है, अगर वो एक फाजिल अदालत के सरबराह को सबसे बड़ा टाउट कह दें वो ठीक है, लेकिन अगर हम अदालत में बैठकर बाकायदा तौर पर एतराज करें तो वो गलत है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान एक आईनी इदारा है और आइन ने उसको मुकम्मल इख्तियार दिया है कि वो इलेक्शन और इलेक्शंस के साथ जो जुड़े हुए मामलात हैं उनमें वो मजाज हैं और वो रिस्पॉन्सिबल है। तो लिहाजा इलेक्शन कमीशन के पास फुल अथॉरिटी है ट्राइब्यूनल्स को चेंज करने की। ये नहीं हो सकता कि अपोजिशन एतराज करे तो वो ऐन असूल है और अगर हमारे अरकान एतराज करें तो वो बेअसूली है। तो लिहाजा हमें आइन के ऊपर और आइनी इदारों पर एतमाद है। सर, लेकिन यहाँ पर तो ट्रिब्यूनल पेश होने के लिए उनसे इस्तदा लीगी रहनुमाओं से करता रहा, आरोज से करता रहा, ये तो पेश ही नहीं हुए गए और आज को ये कहा जा रहा है कि जी हम पेश नहीं हुए तो हम पर जुर्माने हो गए और जिन्होंने फॉर्म 45 सबमिट कराया उसको फौरन ही एक्सेप्ट कर लिया गया। तो वो तो ट्रिब्यूनल भी मांग रहा था कि फॉर्म 45 दिखाए जाए। देखिए जी, हम यही तो एक हम सबके ऊपर एक मुश्किल मरहला आता है कि ये हम जब टेलीविजन पर मौजूद हैं तो हम अदालत नहीं हैं और अदालत के जो अंदरूनी मामलात हैं उनको अदालत पर ही हमें छोड़ना चाहिए। और मेरी जज साहिबान से भी इस्तदा है, जो भी ट्राइब्यूनल के हैं या दूसरी अदालतों के, वो भी अपने आप को बजाय बेंच से कोई ऐसे कमेंट्स दें या ऐसे रिमार्क्स दें, वो अपने फैसलों के जरिए बात करें और रोजाना फैसले आ सकते हैं। तो लिहाजा अगर हम उस पर रहेंगे तो इससे एक तो दर्जा हरारत भी कम होगा और हमारा एतमाद भी इंशाल्लाह बहाल होगा इन अदालत। बहुत शुक्रिया खुर्रम साहब, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम सप्रिया में ज्वाइन करने के लिए। खुर्रम दस्तगीर खान साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज, साबिक वफाकी वजीर, इस वक्त हमसे बात कर रहे थे, जिन्होंने कहा फाइनेंस मिनिस्टर के लिए मोहम्मद औरंगजेब साहब के लिए एक बड़ा चैलेंज होगा कि वो नए टैक्स पेयर्स को किस तरह से टैक्स नेट में लेकर आते हैं। और साथ साथ उन्होंने पीपल्स पार्टी के भी हवाले से कहा कि बेहतर और मुस्तकिल मशावरत इस वक्त ज़रूरी है। साथ साथ चाइना के विजिट के हवाले से एतमाद की बहाली के हवाले से चीन को उन्होंने कहा कि बावर कराना बड़ा ज़रूरी था। एक ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं। नाज़रीन, इस वक्त हमें ज्वाइन कर रहे हैं आमिर मुगल साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। आमिर साहब, अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। आज एक बड़ा फैसला इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से सुनाया गया और ये वो उन 3 हलकों के हवाले से था, इस्लामाबाद के 3 हलके, जिनके हवाले से नून लीगी रहनुमाओं ने दरख्वास्तें जमा कराई थी, जिनको मंजूर किया गया और अब ट्रिब्यूनल की मुंतकली की हिदायत इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जारी कर दी है और ये फैसला सुनाया गया। इस फैसले पे क्या रद्द-ए-अमल है आपका? आप एक्सपेक्ट कर रहे थे, आपको उम्मीद थी कि इस किस्म का फैसला इलेक्शन कमीशन की जानिब से आएगा? वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया आपका। देखें जी, अगर तो हम आइन और कानून को देखें तो हम कतई भी उम्मीद नहीं रख सकते। इवन आइन और कानून के मुताबिक तो इलेक्शन कमीशन इनकी ये जो दरख्वास्त थी तीनों नाजायज़ है, मैंने की ना इसको सुनने का मिजाज था ना इसको एंटरटेन करने का मिजाज था। लेकिन अगर हम इलेक्शन कमीशन का सबका किरदार देखें और इलेक्शन कमीशन की तरफ से जो इस 2024 के इलेक्शन को जिस तरह तबाह बर्बाद किया गया और जिस तरह इलेक्शन कमीशन ने मिलकर मुख्तलिफ लोगों के साथ और मुख्तलिफ ताकतवर शख्सियात के साथ जिस तरह उसने इलेक्शन लूटा, दिन दिहाड़े डकैती मरवाई, तो हम ये उम्मीद कर सकते थे कि इलेक्शन कमीशन यही फैसला देगा, जो फैसला देने का वो मिजाज ही नहीं था। आप ये देखें कि जब इलेक्शन ट्रिब्यूनल बन जाता है तो उसके बाद अगर आपको इलेक्शन ट्रिब्यूनल से कोई भी शिकायत है तो आप उसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। आपके पास जो फोरम है वो सुप्रीम कोर्ट का होता है। लेकिन यहाँ पे इलेक्शन कमीशन ने ये केस दोबारा ना सिर्फ अपने पास फिक्स किया बल्कि फिक्स करने के बाद इल्ज़ाम क्या था, ज़रा आप इल्ज़ाम देखिए। मैं अपना जो मेरे से जो नाजायज़ तौर पे जीता हुआ उम्मीदवार है अंजम वकील खान, या जो दूसरे 2 उम्मीदवार हैं शोएब शहीन साहब से और अली बुखारी साहब से जीते हुए, उन्होंने इल्ज़ाम ये लगाया उन्होंने ट्रिब्यूनल पे इल्ज़ाम ये लगाया कि ये जानिबदार है, ट्रिब्यूनल जानिबदार है।
اور اب حقیقت یہ ہے کہ کیس چلتے ہوئے 2 ماہ اور کچھ دن ہو چکے ہیں، ابھی تک تو جواب بھی جمع نہیں کروایا میرے جو مخالف امیدوار ہیں، ان کے خلاف کوئی کسی قسم کا کوئی آرڈر بھی پاس نہیں کیا ٹریبونل نے، نہ انہوں نے جواب جمع کروایا، نہ ان کے خلاف ٹریبونل نے کسی قسم کا کوئی آرڈر پاس کیا، تو وہ کس طرح کہہ سکتے ہیں کہ یہ ٹریبونل جانبدار ہے یا باعث ہے ان کے خلاف؟ وہ تو کہتے ہیں کہ ہم پیش نہیں ہوئے تو ہمیں جرمانے کر دیے گئے، اور فارم 45 جنہوں نے پیش کیا اس کو کراس چیک بھی کرنے کے بجائے مان لیا گیا۔ اچھا دیکھیں، میں اب آپ کو بتاؤں، یہ بھی بڑی دلچسپ بات ہے، میں یہ بھی ذرا ریکارڈ پہ لانا چاہتا ہوں۔ انہوں نے فارم ضرور بتائیے کہ انہوں نے فارم 45 کیوں نہیں پروڈیوس کر پائی ہے؟ نہیں، وہ فارم 45 جو ان کے پاس اوریجنل موجود ہیں، وہ اگر جمع کروائیں تو اس کے مطابق میرے 86,000 ووٹ ہیں اور انجم عقیل کے 42,000 ووٹ ہیں، تو وہ تو ہارے ہوئے ہیں۔ جو فیبریکیٹڈ ہیں وہ شاید اس ڈر سے جمع نہیں کروا رہے کے ساتھ بیان حقی دینا پڑتا ہے کہ اگر یہ فارم جعلی ثابت ہوئے تو آپ کو اس کے کانسیکوینسز ہوں گے، جو اس کے لیگل کانسیکوینسز ہیں، تو ظاہر ہے ان کو یہ ڈر ہوگا کہ ہم اس کے بعد ہمیں جیل بھی جانا پڑ سکتا ہے، تو شاید اس وجہ سے وہ جو جعلی فارم ہے وہ نہیں جمع کروا رہے۔ لیکن میں آپ کو جو آپ نے ابھی بات کی ہے نا، جو انہوں نے کہا کہ ہمیں اطلاع ہی نہیں دی گئی اور ہمیں اچانک پتہ چلا، جرمانے کر دیے، میں نے 3 اپریل کو یہ الیکشن پٹیشن فائل کی ہے۔ اس کی جو پہلی باقاعدہ ہیرنگ ہوئی ہے وہ ہوئی ہے 2 مئی کو، دوسری ہوئی ہے 20 مئی کو اور تیسری ہوئی ہے 30 مئی کو۔ اب میں آپ کو بتاؤں، 30 مئی کو میرے جو مخالف امیدوار ہیں انجم عقیل، انہوں نے اپنا بھتیجا وہاں پہ پیش کیا، اور ان کے بھتیجے نے کہا کہ جو میرے سینئر ہیں تنویر اقبال خان، وہ چونکہ اس وقت کہیں بزی ہیں، وہ آ نہیں سکتے، سپریم کورٹ میں ہیں، تو آپ ہمیں کوئی ٹائم دے دیں۔ تو اس پہ جو ٹریبونل کے معزز جج ہیں جہانگیری صاحب، انہوں نے ان کو کل کا دن دیا 11 جون کا کہ آپ کو آخری چانس ہے، اور اس 11 جون کو آپ اپنا جواب جمع کروائیں اور فارم 45 اوریجنل لے کے آئیں۔ اب میرا سوال یہاں پہ یہ ہے، اور میں چیلنج کر کے کہہ رہا ہوں، جو اپنا بھتیجا انہوں نے 30 مئی کو پیش کیا اس الیکشن ٹریبونل میں، یہی ان کا بھتیجا 20 مئی کو بھی بیٹھا ہوا تھا اور میرے ساتھ والی کرسی پہ بیٹھا ہوا تھا، اور ان کا ایک بھتیجا اور ایک بھانجا، یہ 2 مئی کو بھی اسی کورٹ میں موجود تھے، اسی ٹریبونل میں موجود تھے، اور 2 مئی کو بھی یہ پیش ہوئے ہیں، 20 مئی کو بھی پیش ہوئے ہیں، لیکن انہوں نے وکالت نامہ جو ہے ان کے بھتیجے نے 30 مئی کو پیش کیا ہے۔ اور یہ میں چیلنج کرتا ہوں کہ یہ آپ ہائی کورٹ کا CCTV کا ریکارڈ نکلوائیں اور وہاں چیک کریں، گے میرے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے۔ تو ظلم ہے، جھوٹ ہے، بدنیتی ہے، بے ایمانی ہے، یہ کب تک اس طرح اداروں کو اپنے ساتھ ملا کے سچ کو جھوٹ کے پردوں میں چھپائیں گے، اور کب تک الیکشن کمیشن ان کی سہولت کاری کرتا رہے گا؟ بہرحال ایک دن سب کچھ سامنے آنا ہے، سچ ویسے تو عوام کے سامنے ہی ہے، لیکن جو ہے وہ سچ جو ہے اس کا بول بالا ہوگا، سچ ان پہ غالب آئے گا۔ عامر صاحب، لیکن آپ ارادہ رکھتے ہیں کہ اس کو چیلنج، اس فیصلے کو چیلنج کیا جائے گا؟ آپ کی جماعت چیلنج کرے گی؟ نہیں، ہم کیوں نہیں چیلنج کریں گے جی، ہم ہر لیگل فورم جو ہمیں پرووائڈ ہے آئین اور قانون کے مطابق ہم اپنی جنگ لڑیں گے، کیونکہ یہ ہمارا کوئی ذاتی مینڈیٹ نہیں ہے، یہ عمران خان کا مینڈیٹ ہے جو عوام نے ہمیں دیا ہے۔ عمران خان کے نام پہ ہمیں سب کو، تینوں MNAs کو ووٹیں ملی ہیں، اور عمران خان کے اس مینڈیٹ کی حفاظت کے لیے، عوام کے اس مینڈیٹ کی حفاظت کے لیے ہم آئینی اور قانونی طور پر جو اپنی جنگ ہے وہ ہر فورم پہ جاری رکھیں گے انشاءاللہ۔ بٹ عامر صاحب، کیا ڈیفرنس کریٹ کرے گا، کیا فرق پڑ جائے گا کہ اگر دوسرا ٹریبیونل ہوگا؟ کیا وہ ٹریبیونل فارم 45 سے متعلق وہ سوالات نہیں کرے گا؟ آپ لوگ کے اس حوالے سے کوئی اپریہنشنز یا تحفظات ہیں؟ نہیں، دیکھیں، آپ ان کی انٹینشن کو سمجھیں۔ 2017 میں ایکٹ میں یہ تبدیلی ہوئی جس میں تحریک انصاف بھی شامل تھی، نون لیگ بھی شامل تھی، کہ پریکٹس یہ تھی کہ ریٹائرڈ ججز کو لگایا جاتا تھا، اور ان کو ظاہر ہے ان پہ پریشر بھی آ جاتا تھا کسی نہ کسی سائڈ پہ، اور یہ ایکٹ میں تبدیلی کی گئی کہ آئندہ جو ہیں وہ صرف ہائی کورٹ کے سٹنگ جج جو ہے وہ ٹریبونل بنیں گے MNA اور MPA کے الیکشن کے لیے۔ یہ 2017 کے ایکٹ میں تبدیلی کی گئی۔ اب آپ دیکھیں کہ جب یہ ہمارا الیکشن ہوا، وہ تو ساری دنیا کو پتہ ہے کہ الیکشن کس طرح دن دہاڑے لوٹا گیا، اس میں کس طرح ڈکیتی ماری گئی، تو وہ اس کے بعد ہم جب الیکشن کمیشن گئے تو ہمیں الیکشن کمیشن نے کہا جی کہ آپ سیدھے ٹریبونل میں چلے جائیں، ہمارے پاس ریٹن فیصلہ موجود ہے الیکشن کمیشن کا۔ اب ہم ٹریبونل میں آئے ہیں، کیونکہ ٹریبونل ان کو سوٹ نہیں کرتا، اس لیے یہ چلے گئے ہیں کہ اب ہمیں جو ہے نا آپ نیا ٹریبونل بنا کے دیں، اور یہ آرڈیننس بھی لے کر آگے تھے جو آلریڈی آپ لوگ نے چیلنج کر دیا ہے۔ ایک منٹ، مجھے تھوڑی سی بات سمجھیے۔ انہوں نے بدنیتی سے
ایک آرڈیننس لے کے آئے ہیں, ہم نے اس آرڈیننس کو بھی چیلنج کیا ہوا ہے کہ اس کے مطابق اب یہ کسی ریٹائرڈ جج کو بھی لگا سکتے ہیں. اب ہمیں خوف یہ ہے, اب ہمیں خطرہ یہ ہے کہ اب کسی ایسے جج کو جو ان کی مرضی کے مطابق فیصلہ دے گا, یہ اس کو لگانے کی کوشش کریں گے. ادروائز طارق جہانگیری صاحب نے اب تک کون سا آرڈر ان کے خلاف پاس کر دیا ہے, کون سا ان پہ جرمانہ ابھی تک عائد کر دیا ہے, انہوں نے تو جواب تک نہیں جمع, جس شخص نے ٹریبونل میں ابھی تک جواب نہیں جمع کروایا وہ کس طرح کہہ سکتا ہے کہ ٹریبونل جانبدار ہے. تو یہ الیکشن کمیشن صرف سہولت کاری کر رہا ہے اس ڈر سے, اس خوف سے کہ جو انہوں نے دن دہاڑے ڈکیتی کی ہے وہ عدالت میں یا ٹریبونل میں ثابت ہو جائے گی. تو ہم نے اس آرڈیننس کو بھی جو بدنیتی پر مبنی ہے, جو غیر قانونی طور پر یا غیر آئینی طور پر آرڈیننس جاری کیا گیا, اور آج کے اس فیصلے کو بھی آپ چیلنج کرنے کتنے کب تک یہ چیلنج کیا جائے گا آپ لوگ کی جانب سے؟ ابھی مشاورت ہوگی؟ نہیں, مشاورت تو ہم کر رہے ہیں, لیکن انہوں نے ابھی تک ہمیں فیصلے کی کاپی نہیں دی. ہم نے فیصلے کی کاپی اپلائی کی ہوئی ہے اور ہم ایز سون ایز پاسبل اس کو جو ہے وہ چیلنج بھی کر دیں گے. لیکن میں آپ کے ذریعے ان تک یہ پیغام پہنچانا چاہتا ہوں کہ تم لوگوں نے جو یہ ناجائز طریقے سے سیٹیں لوٹی, صرف اسلام آباد میں نہیں, پورے پاکستان میں, پنجاب میں, KPK میں, بلوچستان میں, سندھ میں, کراچی میں, اللہ تعالیٰ کے ناموں کے نیچے کھڑے ہو کے جو تم لوگوں نے جھوٹے حلف اٹھائے ہیں, تو اللہ تعالیٰ نے ایک ذلت اور ایک رسوائی تمہارے ماتھوں کے اوپر لکھ دی ہے. اس کو تم دھو نہیں سکتے, چاہے تم الیکشن کمیشن کو ساتھ ملا لو, تم اسٹیبلشمنٹ کو ساتھ ملا لو, تم سارے ادارے اور ساری طاقتیں ساتھ ملا لو, لیکن تم نے جو عوام کا مینڈیٹ لوٹا ہے, پوری عوام کو پتہ ہے, پاکستانی قوم کو پتہ ہے, یہ ذلت اور رسوائی تمہارا پیچھا کرے گی اور قبر تک تمہارا پیچھا کرے گی. قبر تک تمہاری نسلوں کو لوگ کہا کریں گے یہ وہ ناجائز اور جعلی MNA ہے جو فارم 47 کے ذریعے کسی کا مینڈیٹ لوٹ کے. اور آپ نے جس طرح سے کہا کہ یہ پیش بھی ہوتے رہے ٹریبیونل میں, ان کی ریپرزنٹیشن بھی تھی, تو یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ یہ غیر حاضر رہے اور ان کو پیش نہ ہونے پر جرمانے کیے گئے. سو مجھے آخر میں صرف یہ بتا دیں, آپ لوگ جہاں کہتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کہ الیکشن کمیشن پاکستان کا رویہ, جی علینا ابھی تک کسی پہ جرمانہ نہیں ہوا, یہ آلریڈی کہتے ہیں کہ ہم پہ جرمانے کیے گئے اور کراس چیک آپ لوگ نے جو فارم 45 جمع کرائے جس کے حوالے سے انڈیپینڈنٹ تنظیمیں بھی جرمانہ ہوا ہے, آروپ پہ جرمانہ ہوا ہے, کسی امیدوار پہ جرمانہ نہیں ہوا. سو امیدواروں پہ جرمانے نہیں ہوئے اور یہ بہرحال ان کی جانب سے تاثر دیا جا رہا ہے. لیکن مجھے آخر میں یہ بتائیے عامر صاحب, جہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کہتی ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا رویہ باعث ہے آپ لوگ کے ساتھ, جس قسم کے فیصلے دیے گئے اور جس قسم کے حربے استعمال کیے گئے, ابھی بھی آپ نے کہا کہ جو خدشات ہیں کہ یہ کوئی ریٹائرڈ جج لگوائیں گے اور اپنے حق میں فیصلے کروانے کی ان کی جو حربے استعمال کیے جا رہے ہیں, اور معاملہ بہرحال لٹکتا ہوا یہ نظر آ رہا ہے. الیکشن کمیشن آف پاکستان کے چیف کے سے متعلق بھی آپ لوگ کی بڑی ریزرویشنز اور تحفظات رہے ہیں, کیا ان کے حوالے سے بھی, ان کے خلاف بھی کوئی ریفرنس لانے کا آپ لوگ سوچ رہے ہیں, کیونکہ چیمگوئیاں اس حوالے سے بھی ہو رہی ہیں؟ دیکھیں جی, ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ آپ ان کے خلاف ریفرنس کہاں لے کے جائیں گے. ہمارے جو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس ہیں قاضی فائز عیسیٰ صاحب, قاضی صاحب نے تحریک انصاف سے تو بلہ چھین لیا جو پاکستان کی سب سے بڑی پارٹی ہے. تو میں آپ کے ذریعے قاضی صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ تو آپ نے خیر ظلم کیا ہے, پاکستان کی سب سے بڑی پارٹی سے آپ نے اس کا انتخابی نشان چھینا ہے, کروڑوں ووٹر کو آپ نے پریشان کیا, اس کے باوجود لوگوں نے تحریک انصاف کو ووٹ دیا, عمران خان کو, اس کے نظریے کو ووٹ دیا ہے. تو خدا رہا ان 11 بلے بازوں سے بلہ چھین لیں جنہوں نے نہ صرف ہمیں امریکہ کے سامنے اس نے رسوا کیا ہے, بلکہ کل ہمارا جو ایک روایتی حریف ہے انڈیا, اس کے سامنے بھی ایک آسان ٹارگٹ جو ہے وہ بھی یہ اچیو نہیں کر سکے. تو خدا رہا ان سے تو بلہ چھین لیں. 11 لوگوں سے بلہ چھیننا وہ اس کے حوالے سے بڑی اس حوالے سے بڑی دیر ہو چکی ہے. بہرحال وہ شاید پہلے اگر کر لیتے تو اس کا نتیجہ کچھ اور نظر آتا. پر تھینک یو سو مچ, بہت شکریہ عامر مغل صاحب. اس وقت ہم سے بات کہے تھے جنہوں نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف ارادہ رکھتی ہے کہ وہ آج کے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے فیصلے جس میں ٹریبیونل کی تبدیلی اور منتقلی کا جو یہ فیصلہ سنایا گیا اس کو چیلنج کرنے جا رہی ہے. اسی کے ساتھ ہی بڑھیں گے ایک بریک کی طرف, بریک کے بعد حاضر ہوتا ہے. ناظرین ویلکم بیک. اور اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی جانب سے آج 150 بیسس پوائنٹس شرح سود میں کمی کا اعلان, اور ساتھ ساتھ ایسے میں IMF کے سیویئر پریشرز کے ہوتے ہوئے ایک بجٹ کی اناؤنسمنٹ 2 روز بعد کس طرح کی ہوگی, کتنی پریپیئرڈ ہماری اس وقت فائنینشیل ٹیم نظر آ رہی ہے, اس حوالے سے گفتگو ہوگی. اسد علی شاہ صاحب ریناؤنڈ اکانومسٹ اس وقت ہمیں جوائن کر چکے ہیں. اسد صاحب السلام علیکم, بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. اسد صاحب سب سے پہلے تو اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے آج انٹرسٹ ریٹس کو 150 بیسس پوائنٹس 1.5% یعنی اس سے کم کر دیے, 20.5% پہ ابھی کرنٹلی سٹینڈ کرتا ہے انٹرسٹ ریٹس. آپ کے خیال میں یہ ایک فیئر کٹ تھا یا مزید ریڈکشن ہو سکتی تھی؟
جی بہت شکریہ لینا. میں نے تو اس پہ لکھا بھی تھا کچھ دن پہلے بھی اور پہلے بھی لکھتا رہا ہوں. میرے حساب سے تو کافی زیادہ کٹ کرنے کی ضرورت تھی. ایٹ لیسٹ 300 بیسس پوائنٹ سے اسٹارٹ کرنا چاہیے تھا. اس کی وجہ یہ ہے کہ انفلیشن آپ کو پتا ہے کہ 12% سے بھی نیچے آ گیا ہے. جی تو اس وقت ہم کافی پازیٹیو انٹرسٹ ریٹ کی ٹیریٹری میں ہیں اور اکانومی جو ہے سوائے ایگریکلچر کی پروڈکشن کے ادروائز اگر وہ 6% گروتھ نہ لے تو کوئی گروتھ نہیں ہے اکانومی میں آپ کی. اور وہ جو گروتھ ہوئی ہے اس میں بھی آپ کو پتا ہے کہ ویٹ کا جو کرائسس ہوا ہے جی تو اس کا فارمر کو تو کوئی فائدہ نہیں ہوا, نقصان ہی ہوا ہے اس کو. تو اکانومی بالکل اسٹیگننٹ ہے اور اس میں جو اسٹیٹ بینک کی ابھی کوئی 15-20 دن پہلے جو فائنینشیل سیکٹر بینکنگ سیکٹر کی جو بیلنس شیٹ آئی ہے تو اس میں آپ دیکھیں کہ پچھلے ایک سال میں فرام اپریل 23 ٹو اپریل 24 ٹوٹل جو انویسٹمنٹس ہیں بینکوں کی ان دی گورنمنٹ ٹریجری لارجلی that has their investments have increased by 7.6 trillion. So in other words, government has borrowed 7.6 trillion from the banking sector اور total deposit increase جو ہے جو کہ individual savings ہیں effectively ملک کی وہ 5 trillion ہے. تو آپ یہ دیکھیں کہ پورے ملک کی جو سبسٹینشلی سیونگز ہیں انڈیویجول سیونگز جو بینکنگ سیکٹر میں جاتی ہیں باقی ملکوں میں وہ اس سے انویسٹمنٹ ہوتی ہے, وہ ٹریڈ اور بزنس کے لیے استعمال ہوتی ہے, وہ ساری کی ساری گورنمنٹ ان پروڈکٹیو ایکسپینڈیچر کو فائنانس کرنے کے لیے کافی نہیں تھا. اور گورنمنٹ کی جو بوروئنگ ہے ایفیکٹولی 150% ہے اس کے. بالکل. تو یہ تو بڑی یونیک سچویشن ہے نا. مطلب یہ ہے کہ کوئی پرائیویٹ سیکٹر کا جو کریڈٹ ہے وہ شرنک ہوا ہے. تو اب آپ دیکھیں ان امپلائمنٹ جو ہے وہ 6% سے آفیشیل فگرز کے حساب سے 9% ہو گئی ہے. 90 ملین سے زیادہ لوگ جو ہے بلو پاورٹی لائن چلے گئے ہیں. بالکل. تو یہ جو انٹرسٹ ریٹ جو ہے اور اس سے سب سے زیادہ جو خسارہ ہے سرکار کا گورنمنٹ ایکسپینڈیچر جو ہے اس میں 80% جو ہے وہ انٹرسٹ ہے. اور وہ جتنا انٹرسٹ ریٹ انہوں نے بڑھایا اس کی وجہ سے وہ گورنمنٹ کا خسارہ ہی بڑھ جاتا ہے. تو مطلب یہ کہ یہ بہت زیادہ انٹرسٹ ریٹ ہائی رکھا ہوا ہے اسٹیٹ بینک نے. اینڈ لائک یو سیڈ کہ یو ور ایکسپیکٹنگ 300 بیسس پوائنٹس اور اتنا ان کے پاس مارجن تھا کہ کر سکتے تھے. ایبسلیوٹلی ناٹ اونلی دیٹ, کیونکہ میں ایکسپیکٹ کرتا ہوں کہ یہ انٹرسٹ ریٹ آگے جو ہے نا یہ سنگل ڈیجٹ میں چلا جائے گا. آئی ایم ایف نے بھی جو اسیسمنٹ اپنی دی تھی پچھلی رپورٹ میں ان کے حساب سے بھی یہ 7 to 8% انٹرسٹ ریٹ اگلے سال ہوگا. تو پروسپیکٹیو انٹرسٹ ریٹ مینج کرنے کے حساب سے جو ہے نا مانیٹری پالیسی ہوتی ہے. تو میرا تو خیال ہے کہ اس کو اور کٹ کرنا چاہیے اور بتدریج اس کو 14% پہ لے کے جانا چاہیے. اور جیسے جیسے انفلیشن کم ہو تاکہ اکانومی میں کچھ جان آئے, کچھ گروتھ ہو. اور جب گروتھ ہوگی اکانومی میں تو پھر ٹیکس کلیکشن بھی بہتر ہوگی. بالکل. اور خرم صاحب, اسد صاحب ابھی یہی بات ہو رہی تھی, بلکہ خرم دستگیر صاحب شو پہ تھے اور ان سے میں یہی پوچھ رہی تھی کہ ود سچ انٹرسٹ ریٹ جہاں پہ ابھی بھی 20.5% پر وہ موجود ہوں, 50% انڈسٹریز کلوزڈ ہوں, تو آپ جہاں پر آپ ریونیو موبلائزیشن کی بات کرتے تو ٹیکسز تو کس طرح سے بڑھائے جا سکیں گے ان حالات میں جہاں پہ انرجی پرائسز بھی آپ بڑھا رہے ہو, آلریڈی آپ کی جو اکانومی ہے وہ شرنک کرتی ہوئی دکھائی دے رہی ہو. آپ مجھے بتائیں اسد صاحب کہ اس وقت جو بجٹ ہے اس حوالے سے آپ کی کیا توقعات ہیں, کس قسم کا یہ بجٹ ہوگا, اور آئی ایم ایف کا پریشر دباؤ کس حد تک سنگین ہے جہاں پہ وہ کہتے ہیں کہ آپ جی ایس ٹی امپوز کریں آن ویریس آئٹمز ان دی اپ کمنگ بجٹ. جی لگتا تو جو انڈیکیشنز آ رہی ہیں وہ ایگزیمپشنز وڈرا کریں گے. 18% جو ہے وہ سیلز ٹیکس جو ہے زیادہ آئٹمز پہ لگائیں گے. آئی ڈونٹ نو, یہ ڈیبیٹ چل رہی ہے کہ فوڈ آئٹمز اور میڈیسنز پہ بھی لگائیں گے کہ نہیں لگائیں گے, لیکن ظاہر ہے. اور اس کے علاوہ اپنا سیلری انکم جو لوگ ہیں ان کے اوپر بھی سلیبس کی بات ہو رہی ہے. اور ایکسپورٹر
ڈالرز کی بھی ٹیکس لگانے کی بات ہو رہی ہے. تو میرا تو یہ خیال ہے کہ پاکستان میں ایکچولی جو ہمارا ٹیکس کلیکشن چیلنجنگ ہے اور ٹیکس ایویژن بہت زیادہ ہے. تو اس کی وجہ ایک مین وجہ جو ہے کہ ہمارے ٹیکس ریٹس ڈائریکٹ ٹیکس ریٹس دنیا میں سب سے زیادہ ہیں. میرے تو حساب سے ٹیکس ریٹس کم کریں گے تو ٹیکس کلیکشن امپروو ہوگی, اور کیونکہ اس سے اکانومی امپروو ہوگی, اور جو ٹیکس ایویژن ہے وہ ریمپنٹ اس لیے ہے کہ وہ بہت زیادہ لوکریٹو ہے. جب آپ 50% آپ کا ٹیکس ریٹ ہو تو ظاہر ہے آپ ٹیکس بچائیں گے اس میں, اور اس میں ٹیکس ایویژن جو ہے نا وہ زیادہ ہو جاتی ہے. 18% آپ کا جب سیلز ٹیکس ہو تو وہ آپ جتنی سیلز کم دکھائیں گے اتنا آپ ٹیکس آپ کی سیونگز. تو پرابلم یہ ہے کہ ہمارے ملک میں بجائے اس کے کہ بزنسز مینوفیکچرنگ اور باقی جو بزنسز ہیں وہ اپنی پروڈکٹیوٹی بڑھا کے انوویشن اور کریٹیوٹی سے پروفٹیبلٹی بڑھائیں, وہ ٹیکس جو ہے ایویژن کر کے پیسے بناتے ہیں نا. تو یہ کلچر ہو گیا ہے. یہ نہیں سمجھ میں آ رہا ہمارے پالیسی میکرز کو, اور جو آئی ایم ایف اور باقی جو ملٹی لیٹرل ایجنسیز ہیں, کہ یہ جو 20, 25, 30 سال سے جو ان کا جو نسخہ چل رہا ہے کہ آپ بجٹ کے خسارے کو کم کرنے کے لیے ٹیکس ریٹ بڑھاتے جائیں, آپ ٹیرفز بڑھاتے جائیں, تو بھائی اس سے چوری بڑھتی ہے, اس سے اکانومی شرنک ہوتی ہے. آپ کی ٹیکس اور بجلی کا بھی کرائسس جو کم ہوگا وہ ریٹس کم کرنے سے ہوگا میرے حساب سے. بالکل. اسد صاحب میں آپ کا کامنٹ اس پہ بھی چاہوں گی کہ کہا جا رہا تھا وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کا جو دورہ چین تھا اس سے بڑا ایک تاثر دیا, آج بھی بلکہ انفارمیشن منسٹر یہ کہہ رہے تھے کہ بڑا کامیاب دورہ تھا. ایک تاثر یہ دیا جا رہا تھا کہ جی سرمایہ کاری اور چینی سرمایہ کار کو پاکستان کے لیے اٹریکٹ کرنے کے لیے یہ دورہ کیا جا رہا ہے. بٹ ایک ہفتے قبل بجٹ سے پوری فائنینشیل ٹیم along with پرائم منسٹر himself ان کا چین میں ہونا اور پھر واپس آ کے فوری ہنگامی طور پر نیشنل اکنامک کاؤنسل کا اجلاس بلا لینا, آپ کو کس حد تک یہ فائنینشیل ہماری جو ٹیم ہے وہ ویل پریپیئرڈ نظر آ رہی ہے اس آنے والے بجٹ کے حوالے سے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ بیسک ریزن جو مجھے سمجھ میں آ رہی ہے, جو میڈیا میں بھی آیا ہے, کہ آئی ایم ایف آپ کو پتہ ہے کہ وہ زیادہ تر اس میں میجر شیئر ہولڈر یو ایس اور ویسٹرن کنٹریز ہیں نا. تو وہ بالکل آپ کو موسٹ لائکلی آپ کا آئی ایم ایف پروگرام جو ہے 24واں پروگرام وہ بجٹ کے بعد لائکلی ہے, مجھے امید ہے کہ وہ ہو جائے گا آپ کا. اور ان کی میجر جو کنسرن ہے وہ یہ ہے کہ ایک طرف تو آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں اپنے ڈیٹ سروسنگ کرنے کے لیے, اور آپ کو آئی ایم ایف, ورلڈ بینک, ایشین ڈیولپمنٹ بینک کے سب کے اور قرضے چاہیے ٹو ری پے یور ایگزسٹنگ ڈیٹ, اور اس کے علاوہ آپ کو فرینڈلی کنٹریز سے بھی سپورٹ چاہیے. تو ان کا یہ تھا, کیونکہ تقریباً آپ کو پتہ ہے کہ $1.5 بلین اوور ڈیو پیمنٹس ہیں پاور سیکٹر کی ٹو چائنیز. تو وہ مین کنسرن یہ تھا کہ آپ, اور چائنیز سب سے بڑا کریڈیٹر اس وقت ہمارا کوئی 24-25 بلین ڈالر کا چائنیز ہیں. تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایسا نہ ہو کہ ہم آپ کو پیسے دیں اور ہماری وجہ سے لوگ آپ کو فنڈنگ کریں اور آپ وہ پیسے جو ہے وہ چائنا میں چلے جائیں. تو میرے خیال میں مین چیز وہ ہے, اور وہ چائنیز بھی سمجھتے ہیں. مجھے لگتا ہے کہ وہاں تک جو ہے شاید چائنیز بھی ایگری کر سمجھ رہے ہوں گے کہ پاکستان ان کے جو ڈیٹ سروسنگ کرنے کی سچویشن میں نہیں ہے, اور وہ مجھے لگتا ہے کہ وہ ری شیڈیول ہوں گی یا رول اوور ہو جائیں گے. تو وہ میجر تھا. باقی تو پولیٹیکل وہ ہے, مجھے نہیں لگتا کہ اس وقت پاکستان میں کوئی ایون چائنیز بھی بہت زیادہ انویسٹمنٹ کریں گے. جو بہت ہی اسینشل پروجیکٹس ہیں وہ شاید وہ کر لیں. اصل بات یہ ہے علینا کہ پاکستان میں ہمیں یہ سمجھنا پڑے گا کہ لوکل انویسٹمنٹ پہلے آپ کو ریوائیو کرنی پڑے گی, اور لوکل انویسٹمنٹ پرائیویٹ سیکٹر کریڈٹ کو ریوائیو کرنے کے لیے آپ کو انٹرسٹ ریٹس کرانے چاہیے. جب آپ انٹرسٹ ریٹس کرائیں گے تو آپ کا اپنا گورنمنٹ کا بھی ڈیفیسٹ کم ہوگا, اس سے ایکچولی انفلیشن بھی کم ہوگا, اور آپ کا انفلیشن جو ہے آپ کے فسکل ڈیفیسٹ کی وجہ سے زیادہ ہوتا ہے اور سپلائی شارٹیجز کی وجہ سے ہوتا ہے. بالکل. تو اس سے
تھوڑی انویسٹمنٹ ریوائیو ہوگی تو اکانومی اگر بہتر ہوگی تو پھر آپ کی ٹیکس کلیکشن بھی بہتر ہوگی. ایبسلیوٹلی آپ نے بالکل درست کہا کہ رائٹ ڈومیسٹک آپ کے جو انویسٹرز ہیں ان کو اور وہ ڈومیسٹک انویسٹمنٹ کو ریوائیو کرنا ایک اس وقت اشد ضروری ہے. تھینک یو سو مچ, بہت شکریہ اسد علی شاہ صاحب. آپ نے ہمارے اعلیٰ سینئر اکانومسٹ اسد علی شاہ صاحب اس وقت ہم سے بات کر رہے تھے, اور جنہوں نے کہا کہ اس وقت ضروری یہ ہے کہ جو ہمارا لوکل سرمایہ کار ہے, لوکل انویسٹر ہے, اس کا اعتماد بحال کرنا اور اس کے لیے جو ہے وہ سازگار ماحول بھی پیدا کرنا بہت اشد ضرورت ہے اس بات کی. اور ساتھ ساتھ جہاں پر انٹرسٹ ریٹس آج کم کیے گئے ہیں اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی جانب سے, وہ کہتے ہیں 300 بیسس پوائنٹس کی کمی تک کا وہ توقع رکھ رہے تھے, اور وہ سمجھتے تھے کہ اس حوالے سے ایک سپیس بھی ضرور موجود ہے کہ 300 بیسس پوائنٹس موجودہ انفلیشن کے ٹرینڈ کو دیکھتے ہوئے کم کیے جا سکتے تھے. لیکن IMF بھی اگلے سال تک یہی چاہتا ہے کہ آپ 7 to 8% تک پہ انٹرسٹ ریٹس لے کر آئیں. اسد علی شاہ صاحب کا کہنا یہ ہے کہ 14 سے 15% تک آئیڈیلی انٹرسٹ ریٹس کو گریجولی اس کو کم کرنا چاہیے. اسی کے ساتھ ہی پروگرام کی ٹیم علیرہ شگری کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.